اے غریبوں یتیموں کی، غریبوں یتیموں کی امداد کرنے لو آج انبیاء کے امام آ گئے ہیں، غریبوں یتیموں کی امداد کرنے لو آج انبیاء کے امام آ گئے ہیں، اپریل جشن ولادت زمانے میں خیر انعام آ گئے ہیں، ہے 22 اپریل جشن ولادت زمانے میں خیر انعام آ گئے ہیں، غریبوں یتیموں کی امداد کرنے لو آج انبیاء کے امام آ گئے ہیں، زباں حمد سے پاک، زباں حمد سے پاک کر کے لبوں پر سجے، حمد سے پاک، زباں حمد سے پاک کر کے لبوں پر سجائے درود و سلام آ گئے ہیں، کرم کی نظر تاجدار مدینہ لیے خالقہ سے غلام آ گئے ہیں، کرم کی نظر مدینہ علی خالقہ سے غلام آ گئے ہیں، ملا قبیلے کے لوگوں نے پوچھا حلیمہ کہ تیرا بخت خوابیدہ کس نے جگایا، قبیلے کے لوگوں نے پوچھا حلیمہ تیرا بخت خوابیدہ کس نے جگایا، وہ بولی کہ لو آؤ کر لو زیارت میرے گھر میں ماہے تمام آ گئے ہیں، وہ بولی کہ لو آؤ کر لو زیارت میرے گھر میں ماہے تمام آ گئے ہیں، غریب یتیموں کی امداد کر لے لو آج انبیاء کے امام آ گئے ہیں، ہوئی مشکلیں ساری آسان پل میں انہیں غم کے ماروں نے نبی پکارا، ہوئی مشکلیں ساری آسان پل میں انہیں غم کے ماروں میں جب پکارا تو ان غم کے ماروں کی اور بے قصوں کی مدد کو شفیع انعام آ گئے ہیں، تو ان غم کے ماروں کی اور بے قصوں کی مدد کو شفیع انعام آ گئے ہیں، غریب یتیموں کی محمد علی زہرا شبیر و صبر یہی پنجتن ہے
محمد علی زہرا شبیر و شبر یہی پنجتن ہے نیا دین و ایمان پیا واسطہ جب کبھی مشکلوں سے تو لفظ میرے پانچ نام گئے پیا واسطہ جب کبھی مشکلوں سے تو لب پر یہی پانچ نام گئے ہیں غریبوں یتیموں کی امداد کرنے لو آج میرا کی امام گئے ہیں غریبوں یتیموں